پرسنل کوشش ہوئے گی کہ ایک کپ چائے بھی میں اپنے گھر پہ نہ پیوں. میں یہ بتاتا ہوں کہ میں چائے بڑے شوق سے پیتا ہوں, 8-10 کپ سے کم میرا بس نہیں چلتا. صبح کی چائے بھی, دوپہر شام رات سب انشاءاللہ عوام کے ساتھ پیوں گا, آپ کے گھر میں پیوں گا.